आज एक और वीडियो और उसका टाइटल है हिस्ट्री ऑफ ज्ञानवापी काशी विश्वनाथ टेम्पल। आरजे रोनक की वीडियो जी। ओरिजिनल वीडियो का लाइक सिर्फ जो लाजमी को भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली और मेरे साथ हैं नदीम इकबाल, मलिक शकलान इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, वाराणसी में मां गंगा के पश्चिमी तट पर मौजूद काशी विश्वनाथ का मंदिर हिंदुओं के सबसे पुराने मंदिरों में से। ये मंदिर भगवान शिव और माता पार्वती का आदि स्थान माना जाता है। भारत में शायद ही किसी और धार्मिक स्थल की इतनी मान्यता है। वहां आकर दर्शन करने को लेकर लोगों में ऐसा जुनून है कि ताजा आंकड़ों की बात करूं तो काशी ने टूरिस्ट के मामले में गोवा को कहीं पीछे छोड़ दिया। 2022 में यहां बाबा विश्वनाथ जी के दर्शन करने 7 करोड़ टूरिस्ट आए। जी हाँ, 7 करोड़ टूरिस्ट एक शहर में। ऐसी दीवानगी है काशी की और ऐसी आस्था है लोगों की भोलेनाथ में। मगर यह भी सच है कि भारत के इतिहास में शायद ही किसी और धार्मिक स्थल पर इतने हमले हुए। शायद ही किसी और पूजा स्थल को मिटाने की इतनी कोशिश की गई। 11वीं सदी में राजा हरिश्चंद्र ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया तो 1194 में मोहम्मद गौरी ने इसे तुड़वा दिया। भक्तों ने इसे दोबारा बनवाया, मगर फिर 1447 में जौनपुर के सुल्तान महमूद शाह ने इसे तोड़ डाला। 1585 में राजा टोडरमल की मदद से पंडित नारायण भट्ट ने इसे फिर खड़ा किया तो 1632 में शाहजहां ने इसे गिराने के लिए सेना की टुकड़ी तक भेज दी, मगर लोगों के भारी विरोध ने मंदिर को बचा लिया। मगर फिर आया साल 1669। मुगल इतिहास के सबसे क्रूर शासक औरंगजेब ने इस मंदिर को गिराने का फरमान जारी किया। वही औरंगजेब जिसने 49 साल के अपने शासनकाल में देश भर में सैकड़ों मंदिर गिरवाए। वही औरंगजेब जिसने हिंदुओं पर जाजिया कर लगवाया। वही औरंगजेब जिसने जबरन जनेऊ उतरवाकर असंख्य हिंदुओं का धर्म बदलवाया। उसी औरंगजेब की कट्टर सोच ने देश में कई मंदिर गिराए और उसमें बाबा विश्वनाथ का मंदिर भी एक है। औरंगजेब ने विश्वनाथ मंदिर को गिराने का फरमान जारी किया था। यह फरमान आज भी कोलकाता की एशियाटिक लाइब्रेरी में सुरक्षित है। उस समय के लेखक साकिब मुस्तईद खान द्वारा लिखी गई मस्जिद आलमगीरी में मंदिर को गिराने की घटना का पूरा ब्यौरा दिया गया है। पर जिस भोलेनाथ ने पूरी सृष्टि बनाई, उन्हें भला कोई क्या ही मिटा पाता। औरंगजेब की क्रूरता के 100 साल बाद 1777 से 80 में इंदौर की महारानी अहिल्याबाई ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया। अहिल्याबाई होलकर ने इसी परिसर में विश्वनाथ मंदिर बनवाया, जिस पर पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह ने सोने का छत्र बनवाया। ग्वालियर की महारानी बैजाबाई ने ज्ञानवापी का मंडप बनवाया और नेपाल के महाराजा ने वहां विशाल नंदी की प्रतिमा स्थापित करवाई। नंदी प्रतिमा का मुख उल्टा होने का रहस्य यही है कि पहले जहां मंदिर था वहां मस्जिद बना ली गई। इसके बाद के सालों में हिंदुओं ने ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर अपना संघर्ष जारी रखा। दिसंबर 1810 को बनारस में तैनात एक अंग्रेजी अधिकारी वॉटसन ने वाइस प्रेसिडेंट इन काउंसिल को खत लिखकर ज्ञानवापी परिसर हिंदुओं को हमेशा के लिए सौंपने के लिए कहा था, लेकिन यह भी कभी संभव नहीं हो पाया और तब से यह विवाद चलता आ रहा है। हिंदू पक्ष अयोध्या के अलावा जिन 2 धार्मिक स्थलों को फिर से पाने की लड़ाई लड़ता रहा है, उसमें काशी और मथुरा है। उनका साफ कहना है कि भारत में 3 लाख से ज्यादा मस्जिदें, शायद दुनिया के किसी भी देश से ज्यादा। ये तमाम मस्जिदें अपनी जगह रहें, उनका पूरा सम्मान है, मगर काशी में ज्ञानवापी और मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि में मौजूद मुस्लिम धार्मिक स्थल चूंकि मंदिरों को तोड़कर बनाए गए हैं, इसलिए इन जगहों को उन्हें वापस सौंप दिया जाए। मगर एक पक्ष है जो ऐसी किसी भी बात के समर्थन में नहीं है। उनका कहना है कि 91 में 1991 में लाए गए प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के मुताबिक 1947 के वक्त जो भी धार्मिक स्थल जिस रूप में जहां था, उसके नेचर में कोई तब्दीली न की जाए। इन लोगों का यह भी कहना है कि अयोध्या के बाद अगर काशी और मथुरा को लेकर ऐसी दावेदारी पेश की गई तो फिर यह मांग और जगहों के लिए भी बढ़ेगी। इससे देश में सांप्रदायिक तनाव भी फैलेगा। साथ ही ये लोग ज्ञानवापी मस्जिद को किसी मंदिर को तोड़कर बनाने की बात से भी इनकार करते हैं। इनका कहना है कि ज्ञानवापी मस्जिद तो वहां 1000 साल से। तो आज के इस कार्यक्रम में, आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि हिंदू पक्ष के लिए ज्ञानवापी को फिर से मंदिर के रूप में पाना इतना जरूरी क्यों है, और क्या पुराने मामले होने पर इसे भूल जाना चाहिए? क्या न्याय वक्त का मोहताज होता है? और सबसे बड़ी बात, क्या आस्था के मामले में कानून को ऊपर रखना चाहिए क्या? तो आइए एक एक करके इन सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करते हैं। ये वीडियो अगर आपको सही लगे, पसंद आए तो इसे लाइक तो जरूर करिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों से इसे जरूर शेयर करिएगा। शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, इससे पहले कि मैं ज्ञानवापी मामले पर आऊं, आपको 3 साल पीछे लिए चलता हूं। साल 2020 में तुर्की के राष्ट्रपति ने तुर्की के हागिया सोफिया नाम के एक मशहूर म्यूजियम को मस्जिद में बदल दिया। म्यूजियम की यह इमारत 1700 साल पुरानी थी, जो कई 100 सालों तक पहले चर्च थी,
फिर मस्जिद बनी और अभी कुछ दशकों से वो म्यूजियम थी, लेकिन 2020 में तुर्की के राष्ट्रपति ने इस्लामिक अतीत का हवाला देते हुए इस म्यूजियम को मस्जिद में कन्वर्ट कर दिया। और इसके एक महीने बाद 22 अगस्त 2020 को उन्होंने एक और बिजाइंटाइन चर्च को भी मस्जिद में बदल डाला। अच्छा, हम ये नहीं कह रहे कि ऐसा करना गलत था या सही था। ऐसा कहकर हम एक इस्लामिक देश से भारत जैसे सेक्युलर देश का कंपैरिजन भी नहीं करना चाहते, लेकिन यहां यह समझने की जरूरत है कि हर देश की अपनी रिलीजियस और कल्चरल हिस्ट्री होती है, वो हिस्ट्री जिसमें वो अपनी पहचान देखता है। तुर्की को भी वो पहचान अगर हागिया सोफिया म्यूजियम में लगी, बिजाइंटाइन चर्च में लगी, कुछ को यरूशलेम में लगती है, तो उसी तरह भारत में भी करोड़ों लोग अपनी पहचान, अपना धार्मिक अतीत, अपनी आस्था मथुरा और काशी में ढूंढते हैं। अब सवाल यह है कि जब मुस्लिम दुनिया हागिया सोफिया म्यूजियम को मस्जिद में कन्वर्ट करने पर गर्व कर सकती है, उसे अपने पुराने रूप में पाने पर खुश हो सकती है, तो यही बात ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर क्यों नहीं समझी जा सकती? समझना तो दूर, एक सेक्शन है जो ज्ञानवापी के सर्वे के वक्त से बुरी तरह भड़का हुआ है। सर्वे के जरिए सच और झूठ सामने आने का इंतजार करने की बजाय वो फैक्ट्स को छानबीन करने पर ही आग बबूला हो रहा है। ऐसा कैसे हो सकता है कि एक तरफ मंदिर गिराने से जुड़ा कोई भी हिस्टोरिकल फैक्ट रखा जाए तो आप ये कह दें कि नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वहां तो 1000 साल से मस्जिद है, लेकिन जब इसी सच्चाई का पता लगाने के लिए साइंटिफिक सर्वे किया जाए तो आप भड़क जाएं। सर्वे का विरोध करने वालों का कहना है कि ऐसे सर्वे करने से समाज में नफरत बढ़ेगी। कुछ की दलील है कि 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहत ऐसे सर्वे किए नहीं जा सकते। कुछ लोग सर्वे में मिले शिवलिंग का मजाक उड़ा रहे हैं, तो कुछ लोग खुलेआम धमकी दे रहे हैं कि अगर मस्जिद के साथ छेड़खानी की गई तो अच्छा नहीं होगा। आइए एक एक करके इन तमाम आपत्तियों का जवाब देने की कोशिश करते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि जब भी हम इंसाफ की बात करते हैं तो यह बात तो कोई मायने नहीं रखता ना कि जुल्म कितने साल पहले हुआ था। इजराइल और यूरोप के बाकी देशों ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अपराधियों को 50-50 साल बाद तक दुनिया के कोने कोने से ढूंढ कर सजा दी। जिस हागिया सोफिया का जिक्र हमने किया वो इमारत 1700 साल पुरानी थी। कितने ही मामलों में हत्या और रेप के जो आरोपी होते हैं उनको 60-60 साल बाद तक गिरफ्तार करके सजाएं दी जाती हैं। अभी पिछले साल ही बिहार में एक जमीन का विवाद था जिसको अदालत ने 105 साल बाद इस पर फैसला सुनाया। आज भी मुस्लिम समाज यरूशलेम से लेकर आर्मेनिया के कॉकेशस तक ऐसी लड़ाइयां लड़ रहा है, तो फिर मथुरा, काशी या भोजशाला पर ऐसी आपत्तियां क्यों? और जिन घटनाओं का हम जिक्र कर रहे हैं वो चाचा चौधरी और साबू के किसी कॉमिक से नहीं ली गई है, बल्कि ऑथेंटिक हिस्ट्री बुक्स में लिखी हैं। ऐसे दस्तावेज जिसे हर तरह की विचारधारा वाला, हर विंग वाला व्यक्ति मानता है। तारीख और गिनती को लेकर डिबेट हो सकती है, लेकिन औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ मंदिर गिराने का फरमान जारी किया, इसे तो लगभग सभी इतिहासकार मानते हैं। और जैसा मैंने पहले कहा कि यह फरमान आज भी कोलकाता की एशियाटिक लाइब्रेरी में सुरक्षित है। उस समय के लेखक साकिब मुस्तैद खान द्वारा लिखित मस्जिद आलमगीरी में इस ध्वंस का वर्णन भी है। उन्होंने यह भी बताया कि साल 2 सितंबर 1669 को औरंगजेब को मंदिर तोड़ने का काम पूरा होने की सूचना भी दी गई। ज्ञानवापी में मस्जिद की एक दीवार में हिंदू मंदिर के अवशेषों का या उसकी दीवार का इस्तेमाल करने पर अंग्रेज इतिहासकार ऑड्रे ट्रस्की ने अपनी किताब औरंगजेब द मैन एंड द मिथ में साफ लिखा है कि मंदिर की दीवार को मस्जिद में इस्तेमाल करके शायद एक राजनीतिक संदेश देने की कोशिश की गई होगी कि मुगलों की ताकत को चुनौती देने का अंजाम क्या हो सकता है। हैरानी की बात यह है कि ये सब बातें किताबों में दर्ज होने के बावजूद हम इससे मुंह मोड़ने की कोशिश करते हैं और ये कहकर उसे खारिज करने की कोशिश करते हैं कि ये मामले तो बहुत पुराने हो गए, इसे भूल जाओ। और जब भी मामला पुराने होने जैसी बातें मैं सुनता हूं ना, तो यही सोचता हूं कि क्या किसी गलती को सिर्फ इसलिए ठीक नहीं करना चाहिए क्योंकि मामला पुराना हो गया? बताइए। अब दिक्कत यह है कि इंसान की खुद की एवरेज एज 70-80 ईयर्स के आसपास होती है, इसलिए जब वो 400-500 साल पुरानी बात सुनता है ना, या उतने पुराने जुल्म की बात सुनता है, तो उसे लगता है कि यह मामला तो बहुत पुराना है। लेकिन जिस मानव जाति का अतीत लाखों साल पुराना है, उसमें 400-500 साल पुरानी बातें तो कल परसों की बात की तरह ही है। इतिहास की किताब में ये कुछ 100 साल चंद पन्नों में सिमट जाते हैं। यहां 50 साल की हिस्ट्री तो शायद 2 पैराग्राफ में सिमट जाए। इसलिए मामले के पुराने होने की बात तो आप लोग रहने ही दो। मुगल काल या किसी भी वक्त में अगर धार्मिक स्थलों के साथ कोई भी जाति हुई और आज हमारे पास उस जाति को साबित करने के पुख्ता सबूत हैं, तो उसे हर हाल में दुरुस्त करना चाहिए, फिर चाहे वो किसी का भी धार्मिक स्थल क्यों ना। ज्ञानवापी मस्जिद ही नहीं, खिलजी का नालंदा विश्वविद्यालय को जलाना, अहमद शाह का भद्रकाली मंदिर तोड़कर वहां मस्जिद बनवाना, या रुद्र महल तोड़कर जामा मस्जिद बनवाना, और ऐसे कोई 2-4 नहीं, सैकड़ों मामले हैं। इसलिए इस बात के कोई मायने नहीं रह जाते कि ये मामले कितने पुराने हैं। और ये किसने कह दिया कि गलतियां या जुल्म के ज्यादा पुराने हो जाने पर उन्हें भुला देना चाहिए? बताइए। एक एग्जांपल से आपको मैं समझाता हूं। अगर आपके 6 महीने के बच्चे को कोई उठाकर ले जाए और जब वो 30 साल का हो जाए और आपको उसका पता लगे,
तो आप उसे घर लाने की कानूनी लड़ाई लड़ेंगे या ये सोचकर चुप रह जाएंगे कि यार ये तो काफी पुराना मामला हो गया। वो आपका बच्चा है और आप उसके लिए किसी भी हद तक जाकर लड़ाई लड़ेंगे। हिंदू परंपरा की बात करें तो देवताओं को भी नाबालिग माना जाता है और उनकी उसी तरह देखभाल की जाती है जिस तरह एक बच्चे की जाती है। ऐसे में ये कैसे हो सकता है कि शिवलिंग का पता लगने पर भोलेनाथ के भक्त आंखें मूंद लें और उन्हें उनके हाल पर छोड़ दें? दूसरा आर्ग्यूमेंट यह दिया जा रहा है कि 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहत 1947 के बाद किसी भी धार्मिक स्थल के प्रारूप में कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। इस बारे में मेरे दो तर्क हैं। सुप्रीम कोर्ट के वकील अश्विनी उपाध्याय ने इस बारे में जब उनसे यह पूछा गया तो उनका कहना था कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के सेक्शन 4 के सब सेक्शन 3 में क्लियरली लिखा है कि जो भी प्राचीन और ऐतिहासिक जगहें हैं उन पर यह कानून लागू नहीं होता। इस हिसाब से कोई भी निर्माण अगर 100 साल पुराना है तो वो एंशिएंट साइट्स में माना जाएगा। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर अदालत एंशिएंट साइट्स की इस परिभाषा से सहमत हो जाती है तो काशी और मथुरा के मंदिरों पर यह कानून लागू नहीं हो पाएगा। दूसरी बात यह कि ओवैसी साहब या कुछ और मुस्लिम स्कॉलर जब सर्वे का यह कहकर विरोध करते हैं कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के हिसाब से ऐसा नहीं हो सकता तो मुझे हंसी आती है। भाई आप लोग कब से कानून की परवाह करने लगे? हेलो, इसका सबसे बड़ा उदाहरण तो शाहबानो केस है। जो लोग नहीं जानते उनकी जानकारी के लिए फिर से बता दूं, शाहबानो एक मुस्लिम महिला है जिनका 1985 में अपने शौहर से तलाक हुआ। तब अदालत ने उनके पति को आदेश दिया कि इन्हें हर महीने गुजारा भत्ता दें, मगर इस बात से कट्टरपंथी मुस्लिम भड़क गए। उन्होंने अपनी मजहबी व्यवस्था के खिलाफ इसे बताया, इस फैसले को, और इन्हीं कट्टरपंथियों को खुश करने के लिए राजीव गांधी सरकार ने संसद में कानून लाई और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को ही पलट दिया। मतलब जब चीजें कानून के मुताबिक हो लेकिन आपको पसंद ना आए तो आप मजहबी रवायत की दुहाई देने लगे, और सामने वाला जब अपनी आस्था की बात करे तो आप कानून की आड़ में छिप जाएं, ये गिनाने लग जाएं कि कौन सा एक्ट क्या कहता है। इसलिए इन लोगों को कानून और अदालतों की इतनी परवाह होती तो ये कानून द्वारा इंस्टेंट ट्रिपल तलाक खत्म करने का स्वागत करते। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राम मंदिर बनाने के आदेश को भी खुले दिल से वेलकम करते, स्वीकार करते। आज अगर सरकार यूनिफॉर्म सिविल कोड लाकर मुस्लिम औरतों को बाकियों के बराबर हक देने की बात कर रही है तब भी इसका वेलकम करते, इस्तकबाल करते, मगर यहां स्वागत करना तो दूर, यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात होते ही कुछ लोग अपना आपा खो देते हैं, सड़कों पर आने की धमकी देने लगते हैं और ये कहने लगते हैं कि हम ऐसा कोई कानून बर्दाश्त नहीं करेंगे जो शरिया में दखल देता हो। इसलिए अब ये खुद ही डिसाइड कर लीजिए कि आपके लिए हर हाल में देश का कानून ऊपर है या मजहबी कानून। अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, सुविधा के हिसाब से हर बार सिलेबस चेंज मत करिए प्लीज। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बहुत से मुस्लिम नेता और मौलवी खुलेआम ये धमकी दे रहे हैं कि ज्ञानवापी मस्जिद के साथ छेड़खानी करने की कोशिश की गई तो खून की नदियां बह जाएंगी। मुझे लगता है इन बातों में कोई भी दम नहीं है। पिछले कुछ सालों में समझ में आ गया है कि इस देश का मुसलमान इन घटनाओं पर वैसे रिएक्ट नहीं करता जैसे इनके तथाकथित नेता चाहते हैं। अयोध्या विवाद के वक्त भी यही मुस्लिम नेता धमकी देते थे कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने मंदिर के पक्ष में फैसला दिया तो मुसलमान सड़कों पर आ जाएगा, लेकिन कुछ नहीं। कश्मीर में धारा 370 हटाने के बाद पर कश्मीर के नेता अक्सर धमकी देते कि अगर 370 हटाई गई तो पता नहीं क्या आफत आ जाएगी, लेकिन कुछ नहीं हुआ। उल्टा हर दिन कश्मीर में हालात नॉर्मल होते गए और अब तक इतने दशकों के बाद अब जाकर कश्मीर में थिएटर भी खुल गए। G20 देशों के कार्यक्रम हो रहे हैं, रिकॉर्ड तोड़ तादाद में टूरिस्ट कश्मीर जा रहा है। ऐसी धमकी इंस्टेंट ट्रिपल तलाक के टाइम भी दी गई थी, मगर उसके खात्मे के बाद भी कोई भूचाल नहीं आया। मतलब साफ है, चाहे अयोध्या हो या काशी, अगर कोई जगह हिंदुओं के लिए इतने धार्मिक महत्व की है और अतीत में वहां कुछ गलत हुआ है तो उसे इस देश का मुसलमान भी समझता है। इन जगहों को वापस पाने का यह मतलब नहीं है कि आज के मुसलमानों के साथ कोई जुल्म हो रहा है। अगर ट्रिपल तलाक खत्म हुआ तो इससे मुस्लिम महिलाओं को ही फायदा हुआ है। अगर 370 हटने के बाद कश्मीर में हालात सामान्य हुए, टूरिज्म कई दशकों बाद इतना बेहतर हुआ, तो सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? वहां के कश्मीरियों को ही हुआ। इसलिए मुस्लिम नेताओं के लिए बेहतर यही होगा कि वो आम मुसलमान के सड़क पर आने की धमकी देने की बजाय बिना किसी पूर्वाग्रह के हिंदुओं की भावनाओं को भी समझें, मगर इतना जरूर कहेंगे कि जो भी सबकी रजामंदी से हुआ वो होना चाहिए, बिना लड़ाई झगड़े के होना चाहिए, आपसी रजामंदी से होना चाहिए, और किसी को भी ये हक नहीं होना चाहिए कि धर्म जैसे पवित्र मामलों को अपनी पॉलिटिक्स साधने का जरिया बनाया जाए। बस इतना ही कहना है। इस मामले पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर करिएगा। कमेंट करके बताइएगा वीडियो आप देख कहां से, चैनल सब्सक्राइब करके जाइएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, जल्दी मिलते हैं। जय हिंद। जय हिंद जी। रोशन सेंसिटिव मौजू है जी, वही बात है कि सेंसिटिव मौजू है ये, और इस पे हम ये नहीं कह सकते कि ज्ञान देना शुरू कर दें या मतलब कि सिर्फ एक ही जो है वो अपना स्पोर्ट में हूँ
کیا مسلمان ہیں تو مسلمانوں کی سپورٹ کریں گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، نیوٹرل رہ کے بات کرنی چاہیے. تو میں یہی کہوں گا کہ ظاہر ہے انڈیا کا ایک قانون ہے بنا ہوا، جو پہلے سے بنا ہوا ہے. اگر آپ لوگ قانون ایک لے کے آنا چاہتے ہیں، جیسے وہ انہوں نے بھی آر جے رونق بھائی نے بھی کہا کہ اینڈ پہ کہ ٹرپل طلاق جو ہے وہ انسٹنٹ جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں، تو وہ پہلے جو قانون بنا ہوا ہے اس میں تو جائز ہے نا سارا. تو ابھی تو چینج کر رہے ہیں، ایک قانون لے کے آ رہے ہیں، تو ایک قانون تو پھر اس حساب سے بھی لے کے آیا جا سکتا ہے اگر دیکھا جائے تو. لیکن خیر جو چینج کر رہے ہیں ابھی قانون، وہ تو ایک الگ مسئلہ ہے. وہ وہاں کے ہندو اور جو مسلم ہیں وہ آپس میں دیکھیں گے اور جو بھی ان کو ٹھیک لگے گا وہ کریں گے، کیونکہ اگر وہ قانون چینج بھی ہوتا ہے تو ہم میں تو کوئی فرق نہیں نہ پڑنا. تو اس لیے ہم کہیں کہ یہ نہیں صحیح ہو رہا، یہ غلط ہو رہا ہے، تو وہاں کے مسلمان ہیں وہ دیکھیں گے اور وہ اپنا بیان دے دیں گے جو بھی ہوگا. لیکن یہ ہے کہ وہ طلاق ہو جانے کے بعد اگر ہو گئی ہے طلاق، اگر دھارمک حساب سے دیکھا جائے تو نکاح بھی دھارمک حساب سے ہوتا ہے مسلمانوں کا، تو پھر وہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے. تو اگر نکاح ٹوٹ گیا تو پھر طلاق ہو گیا. اگر عدالت کہے کہ طلاق نہیں ہے تو وہ تو مذہب کے حساب سے تو وہ ختم ہو چکی ہے نا، شادی ختم ہو چکی ہے. تو یہ چیز سینسٹیو ہے تھوڑی سی. تو مسئلہ اور نہیں ہے کوئی، مسئلہ یہ ہے حرام حلال کا. اور کیونکہ نکاح ہوا ہے دھارمک حساب سے، اگر کورٹ میرج ہوتا تب بھی ہم مانتے کہ ٹھیک ہے جی وہ 3 طلاق نہیں ٹھیک ہے، کیونکہ پہلے ہی کورٹ میرج ہوا ہے. تو وہ مطلب کورٹ کے حساب سے، کورٹ کے رول ریگولیشن کے حساب سے اگر کورٹ میرج ہوتا ہے تو ایک نکاح ہو رہا ہے دھارمک حساب سے. جیسے انڈیا باقی ہندو کا ہوتا ہے، وہ 7 پھیرے لیتے ہیں، مانگ میں سندور بھرتے ہیں اور وہ کیا کہتے ہیں اس کو، منگل سوتر پہنتے ہیں. تو اس حساب سے پھر وہ الگ حساب سے وہ ریئیکٹ کیا جاتا ہے. لیکن یہ ایک الگ حساب سے ریئیکٹ کیا جاتا ہے. اگر 3 طلاق ہو گئے تو وہ ہو جاتی ہیں، تو اس حساب سے وہ سینسٹیو ہو جاتا ہے معاملہ بہت زیادہ. تو یہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے جو کہ ہمیں پتہ ہے اس حساب سے ہم بتا رہے ہیں. باقی وہ وہاں کے مسلمانوں کا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ وہی قانون پہ فالو کرتے ہیں. لیکن یہ ایک اور بھی چیز ہے کہ جو جس ملک کا قانون ہے اس حساب سے چلنا چاہیے، یہ بھی بات ہے. تو باقی یہ ہے کہ یہ جو مسجدیں مطلب گرانی ہیں یا ٹیمپل گرانے ہیں، تو ان میں یہی کہوں گا کہ ظاہر شروع سے چلتے آ رہے ہیں ایک ٹیمپل، ان کو گرا کے مسجدیں بنائی گئیں. ابھی مسجدیں گرا کے جو ہے وہ ٹیمپل بنائے جائیں گے. تو وہ تو ظاہر ہے وہاں کے لوگ جو ہیں وہ ہی دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ یقین کریں سینسٹیو معاملہ ہے. اور میں بڑے نہ سوچ سمجھ کے یہ بول رہا ہوں، کیونکہ کچھ ایسا ورڈ نہ نکل جائے کہ مسلمانوں کو تکلیف ہو، کچھ ورڈ ایسا نہ نکل جائے کہ ہندوؤں کو تکلیف ہو. تو ہم نہیں چاہتے، کیونکہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ہمارے لیے سارے برابر ہیں، چاہے مسلمان ہیں چاہے ہندو ہیں. تو باقی یہ تو ظاہر ہے وہ سب دیکھیں گے، اور اگر کورٹ کے قانون کے مطابق جو بھی فیصلہ ہے وہ اس حساب سے ہونا چاہیے. جیسے بابری مسجد کا انہوں نے کورٹ نے فیصلہ کیا، ٹھیک ہے، وہ کورٹ نے کر دیا اور لوگوں نے ایکسیپٹ بھی کر لیا بعد میں. تو اسی طرح کورٹ جو بھی فیصلہ کرے کہ کورٹ میں ظاہر ادھر کوٹے ہیں تو ادھر انصاف بھی ہے، تو اس حساب سے پھر چلیں گے سارے. اور جو بھی انہوں نے فیصلہ کیا وہ ان کی اپنی مرضی ہے. جیسے ترکی میں انہوں نے اپنی مرضی سے فیصلہ کیا، ٹھیک ہے، وہ انہوں نے کر لیا. اور ابھی جو ہے وہ انڈیا میں جو ہے وہ قانون ہے ایک، اور اس قانون کے مطابق اگر گرانی ٹھیک ہے تو بنائیں، مندر بنائیں، ٹیمپل بنائیں، جو مرضی بنائیں. اگر قانون کہتا ہے کہ نہیں جو ہے اسی حالت میں رہنا چاہیے اور قانون یہی دیتا ہے، تو پھر اگر کوئی زبردستی گرائے گا تو پھر وہ یقین کریں کہ ایک سمجھ لیں کہ انڈیا میں وہی لڑائی جھگڑا آپس میں وہی شروع ہوگا. تو اس کو ہوا نہ دینے کی وجہ سے یہی ہے کہ جو قانون فیصلہ کرے اسی کو سب کو ماننا چاہیے. تو یہ نیچے کیوں کیا تھا؟ میں نے تو اوپر کیا تھا. ویڈیو بنی ہوئی ہے، دیکھ لینا، دیکھ لینا، کوئی مسئلہ نہیں. میں نے ویڈیو ختم ہوتی گئی ہے، میں نے اوپر اٹھایا اس کو، اس کے بعد میں نے تو چھوڑا، ابھی ویڈیو دیکھوں گا میں یہ. تو باقی یہ ہے کہ اچھا یار چھوڑے. تو بہرحال یہ بہت سینسٹیو، باقی سینسٹیو معاملہ ہے. اور اس پہ اپنا پرسنلی گیان یقین کریں یہی ہے کہ پرسنلی جو میری رائے ہے وہ جو کورٹ فیصلہ کرے، جو ان کے قانون میں، انڈیا قانون میں پہلے لکھا ہوا ہے، جب سے انڈیا مطلب کہ علیحدہ انڈیا جو ہے وہ ان سے آزاد ہوا ہے تب سے جو قانون بنا ہے اس حساب سے ظاہر ہے جو بھی ہوگا اس حساب سے سب کو ماننا چاہیے، چاہے وہ مسلمانوں کے ورود ہے چاہے وہ ہندو کے ورود ہے.
جس کے بھی ورود ہے، جس کے بھی حق میں ہے، وہ مانے اور اسی حساب سے جو ہے وہ یہ سارا کچھ ہونا چاہیے. اگر یہاں پہ آ کے قانون ایک علیحدہ قانون پاس کروائیں گے، ہو سکتا ہے وہ کسی کی اور کے خلاف ہو جائے گا، تو پھر وہ لڑائی جھگڑے پڑیں گے، پھر وہ سکون نہیں رہے گا وہاں پہ. تو یہ تو ظاہر ہے انڈیا دیکھے گا، ان کی عدالتیں ہیں وہ بھی دیکھیں گی، حکومت بھی دیکھے گی کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، تو وہ اس وقت کریں گے. لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے دکھ ہوتا ہے. میں یہ بھی مانتا ہوں کہ ایک ابھی جیسے ہمارا خانہ کعبہ ہے، جب شروع میں خانہ کعبہ بنا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں، تب جو ہے وہ ایسے ہی عبادت ہوتی جیسے ابھی مسلمان کرتے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے پھر وہ وہاں پہ اپنا بت وغیرہ رکھے گئے تھے. تو اس کے بعد پھر مسلمانوں کا دور آیا تو انہوں نے بت وہاں سے ہٹائے. تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ پہلے بت نہیں تھے. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پہلے بت تھے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ آئے مسلمانوں نے بت. لیکن آپ لوگ پیچھے جب بنا تھا خانہ کعبہ اس وقت بھی ہسٹری پڑھے کہ اس وقت بت نہیں تھے. اس وقت صرف وہ بنایا گیا تھا عبادت گاہ کے لیے اللہ کی. تو وہ نماز ہی پڑھتے تھے ادھر اس وقت بھی. تو اس لیے اس حساب سے دیکھا جائے تو ہمیں بھی وہ ایک ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے حساب سے دیکھیں گے تو وہ اگر وہاں پہ جو ہے قبضہ کر کے کوئی جو ہے وہ کچھ اور تعمیر کرے گا تو ہمیں دکھ ہوگا. اسی طرح اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے نا تو میں مانتا ہوں کہ ہندو کو دکھ ہوا ہے کہ ان کے جو پرانے ٹیمپل ہیں ان کو گرا کے جو ہے وہاں پہ مسجد بنائی گئی ہے. تو وہ ان کو دکھ ہو رہا ہے ابھی کہ ہمارے واپس وہی مندر ہمیں ملا جائے. اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو ہندو ٹھیک ہے. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت کے حساب سے دیکھا جائے تو ہندو ٹھیک ہے. لیکن ابھی جو قانون ہے اگر تو گرانے کا ہے وہاں پہ جو ہے وہ واپس وہی اصل حالت میں جانے کا اس کا ہے آرڈر تو بے شک مانے. اور مسلمانوں کو بھی کہوں گا کہ مانے وہ مسجد کہیں اور پہ تعمیر کر لیں. آپ پڑھنی تو آپ نے نماز ہی ہے. تو اس لیے جو ہے وہ دیکھنا چاہیے تاکہ یہ جھگڑا نہ پیدا ہو، انتشار نہ پھیلے. اور مسلمانوں کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انتشار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ علیحدہ ایک مسجد بنا لیں، ساتھ ہی بے شک اس کے ساتھ ہی کسی سائڈ پہ بنا لیں مسجد. پڑھنی تو آپ نے نماز ہی ہے کیونکہ میں مسلمان ہوں، ٹھیک ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ پڑھنی وہاں پہ نماز ہی ہے. اور لڑائی جھگڑا انتشار فتنہ وہ نہیں پھیلنا چاہیے. وہ تو ہمیں یہاں تک بھی آرڈر ہے جس مسجد سے فتنہ پھیلتا ہے اس مسجد کو گرانے کا حکم ہے. یہ تو آپ کو بھی پتا ہو اگر پڑھے ہیں تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ جو قانون کہتا ہے وہی مان لیں. اور اس پہ زیادہ میں ڈیبیٹ نہیں کر سکتا کیونکہ یہ بہت سینسٹیو معاملہ ہے. جی بالکل، یہ تاریخ انہوں نے زبردست بتائی ہے. بالکل ایسا ہی ہوتا رہا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جو بھی پاور میں آیا، جیسا بھی میں نے پہلے ایک ویڈیو میں کہا ہے کہ جو بھی اس ٹائم طاقتور ہوتا تھا وہ حملہ کرتا تھا، اس جگہ سے جو بھی چیزیں ملتی تھی وہ لے جاتا تھا. اور کچھ جب مغل آئے تھے انہوں نے ادھر ہی پھر اپنے ڈیرے جما لیے. پھر جیسے جیسے ان کو پاور ملتی گئی تو جو ہندو لوگ تھے وہ مسلمان کچھ ہوتے کہ جیسے بھی کیا میں اس پہ بات نہیں کرتا ہوں. تو بالکل ایسا ہوا ہے، مندروں کو گرایا گیا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ایسا ہوا ہے. تو پھر مسلمان اس ٹائم ادھر پاور میں آئے، انہوں نے اپنی مسجدیں بنائی. ہو سکتا ہے بالکل جی ان مندروں کو گرا کے بنائی ہو، یہ بھی بالکل اس میں ہو سکتا ہے. کوئی دوسری بتا رہے ہیں تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. باقی یہ ہے کہ ابھی کیا ہوا کہ 1947 میں یہ ملک دو الگ ہو گئے. تو کچھ مسلمان ادھر آ گئے، کچھ مسلم ادھر رہ گئے. تو ابھی یہ ہے کہ میں اس پہ اتنا ہی بول سکتا ہوں کہ جیسے ترکی نے اپنے مطلب ان کے مسلمان تھے تو انہوں نے ایک جگہ جو تھی اس کو پہلے میوزیم بنا دیا گیا تھا. تو اس سے پہلے بھی میرے خیال انہوں نے مسجد بنائی تھی جب سلطنت عثمانیہ تھی. تو بعد میں پھر اس کو میوزیم میں چینج کیا گیا. تو بعد میں پھر بھی اردوان صاحب آئے ہیں تو انہوں نے پھر وہ چینج کر لیا. اسی طرح ہی ایسا ہے، ادھر بھی ایسا ہوگا. روکنا بہت مشکل ہو جائے گا کیونکہ ابھی ہندو لوگ ان کی پاور ہے، انہوں نے چاہتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ پہلے ظلم ہوا تھا اس کو ختم کیا جائے. بالکل وہ ایسا چاہتے ہیں. آگے بھی بابری مسجد کا بھی کیس آیا تو وہ ہو گیا، کچھ نہیں کر سکے. باقی میں اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہے کہ بہت سے مسلم نے اس ٹائم پاکستان بننے کی مخالفت کی تھی اور یہ کہا تھا کہ ہم اپنے ہند میں ادھر ہی ہندوستان میں یا بھارت میں ہی رہیں گے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ معاملہ اس طریقے سے حل کیا جائے کہ ان مسلم کو، کیونکہ میں پاکستان میں رہتا ہوں، میں باتیں سنتا ہوں، میں نے کچھ بڑوں اپنے کی باتیں سنی ہیں
کہ مسلم جو ہے نا ادھر نام کے مسلم ہے. یقین کو ادھر لوگ ایسے باتیں کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا یہ ہوتے ہیں مندروں میں بھی جاتے ہیں ایسا ہے. تو پھر کبھی ظلم ہوتا ہے نا, کوئی جیسے بابری مسجد کا کیس ہوا یا کہیں بھی کوئی جھگڑا ہوتا ہے مسلم کے ساتھ یا ہندو کے ساتھ ہوتا ہے نا, تو یہ ہمارے پاکستانی لوگ جو ہے نا, میں بہت کو دیکھا, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا سنا ان سے کہ یہ ان کو گالی دیتے ہیں. اچھا ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان انڈیا میں نا ابھی ایسے طریقے سے یہ معاملے حل کیے جائیں کہ ان مسلم پہ کوئی بھی ہنسے نہ یا ان مسلم کو مظلوم نہ سمجھا جائے. انڈیا میں قانون ہے, سب کچھ ہے, تو اس کے طریقے سے معاملہ اچھے طریقے سے حل کر لیا جائے. دونوں مطلب اس جگہ کو ایسا ہو سکتا ہے نا کہ انڈین کو بہت بڑی لائبریری بنا دی جائے, دونوں فریقوں کو اچھی جگہ پہ جگہ پرووائڈ کر دی جائے, تو مسجد بھی ایک جگہ بن جائے, اس سے اچھا مندر بھی بن جائے. ایسا بھی ہو سکتا ہے. انڈین پڑھے لکھے لوگ ہیں, اس سے بھی بہتر فیصلے میں ایک عام آدمی ایسا رائے دے سکتا ہوں. تو انڈین پڑھے لکھے لوگ ہیں, اس کو یار اچھے سے اچھے طریقے سے حل کر لیں, نہ کہ پاکستانی لوگ ہنسیں, نہ کہ پاکستانی لوگ تانے ماریں, میم بنائیں ان کے اوپر. کیونکہ میں نے بہت سی باتیں سنی ہیں, میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں. کیونکہ پاکستان میں ایک دشمنی کی بنا پہ یا ان مسلم نے اس ٹائم ادھر رہنے کی جو بات کی تھی, اس بنا پہ بھی پاکستانی بہت سے باتیں کرتے ہیں. تو اچھے دیکھ لیں آپ, یہ دو ریلیجن کا معاملہ ہے, زیادہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. میں یہی رائے دے سکتا ہوں, میرے کو یہ اچھی لگی, لائبریری بن سکتی ہے انڈیا کی, اس سے اچھی کچھ جگہ اس کو گرا کے اچھی جگہ بن جائے, مسلم کو ایک اچھی جگہ دیجیے. وہ جو جگہ ہے اس پہ لفڑا نہ ہو, جھگڑا نہ ہو, کیونکہ انڈیا میں مسلمان اور ہندو اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں. میں نے بہت سی ویڈیو دیکھی ہیں. تو یہ دو ایشو یہ رہ گئے ہیں, ان دو ایشو کو بھی ایسے بہترین طریقے سے حل کر لیا جائے. تو اس میں یہ ہے کہ پوری دنیا میں کوئی امپیکٹ بھی انڈیا کا غلط نہ جائے. آگے بھی آپ جانتے ہیں BBC نے ایسے کئی باتیں ایڈ کرتے رہتے ہیں, وہ سے جو ہے نا چینل ہیں, ابھی بھی وہ انڈیا میں ایک معاملہ چل رہا ہے تو اس پہ بھی باتیں ہو رہی ہیں. ادھر کے عالمی ورلڈ کا جو میڈیا وہ باتیں کر رہا ہے, تو یہ بھی ایک ایشو ہے, اس پہ بھی کوئی بات نہ ہو, کیونکہ انڈیا ترقی کر رہا ہے. تو اس میں ضرور روڑے اٹکانے کی یا ایسے کچھ بھی کرنے کی موقع نہ کسی کو دیے جائیں. اس معاملے کو اچھے طریقے سے حل کر لیا جائے تو یہ انڈیا کے لیے بہتر ہوگا. جی نو ڈاؤٹ جی. اسٹارٹنگ میں ہمیں بولا کہ سینسٹیو ایشو ہے, وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آن ادر اوپینین اگر بولا جائے پرسنل وے میں, تو میرے خیال میں اگر ہسٹری میں چیزیں نکلتی ہیں, آپ کے پاس وہ شواہد موجود ہیں, تو اس کی بنا پر وہ ان کو جگہ دینی چاہیے ہندوؤں کو. اور اس کے بعد آپ مسلم اگر وہ جو کہتے ہیں کہ مسجد بنائیں یا کچھ کریں, تو وہ ان کو وہی بات کہ ان کو جگہ پرووائڈ کیجیے اور وہاں پہ بنایا جائے. آئیڈیا تو اچھا ہے نو ڈاؤٹ, لیکن اس پہ عمل کرنے کے لیے لوگ جو ہیں وہاں کے وہ ویسے ہی ریئیکٹ کر رہے ہیں جیسے یہاں پہ پاکستان میں لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں. اگر آپ کو مسجد کی بات کرتے ہیں یا ایک ایز اے مسلم میں اگر بولوں کہ یا فلاں جگہ پہ مندر تھا, آپ نے کیوں ہٹایا یا کیوں گرایا یا اس کو کیوں برا بلا بول رہے ہیں, تو لوگ میرے گربان میرے گھر تک آ جائیں گے اور پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. وہ لوگ باڑا جو ہوگا وہ آپ لوگ جانتے ہیں بہتر طریقے سے. تو وہی چیز ہو جائے گی اور وہ لوگ بولیں گے جی ہماری مسجد جو انڈین مسلم جو ہیں وہ بولیں گے کہ ہم پرانے یہاں پہ اور یہ ہسٹری ہے. اور انڈین جو ہیں ہندوز جو ہیں وہاں کے وہ اس چیز پہ یہی ریئیکٹ کریں گے, وہ بھی بولیں گے. اب مسئلہ جو ہے کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا اگر حکومت اس میں آ کے گورنمنٹ اس چیز کو کیچ کرتی ہے اس موقع کو اور کر کے اور نہ فیصلہ دیتی تھی ہے کسی ایک فریق کے حق میں. دو پارٹیاں ہیں, دو ریلیجن لڑ رہے ہیں آپس میں, تو انہوں نے شانتی بھی رکھنی ہے ملک میں. میرے خیال میں بہتر یہ ہوگا کہ ہسٹوریکل چیزوں کو لے کر, ہسٹری کو لے کر بھی فیصلہ کیا جائے, اس کو بھی سامنے رکھا جائے اور دونوں منارٹی میجورٹی کا خیال رکھا جائے. اور فیصلہ کچھ ایسا ہو کہ وہ دنگے فساد اور وہ جو ریلیجن میں پہلے جنگ چل رہی ہے نا آپسی میں وہ ہندو مسلم کی, تو بیچ میں کہیں نہ کہیں چنگاری ہوتی ہے اور وہ آگ بننے میں دیر نہیں لگتی. وہ آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے, لیکن وہ نہ ہو, کیونکہ جو دوسرے ملک کوشش کر رہے ہیں نا کہ آپ کے ملک میں جو دنگے فساد ہو یا یہ سچویشن کریٹ ہو, یہ پیدا ہو, تو ان کو موقع مل جائے گا اور یہ ایک سٹارٹ اپ ہوگا اور یہ کبھی بھی ہو سکتا ہے. اور وہ بابری مسجد کو آپ لے لیں, دیکھ لیں کس طرح کیا سچویشن ہو رہی ہے اور کیا معاملہ ہو گیا. اور اس کے بعد جو ہندو مسلم میں وہ زیادہ تر لوگ جو اکٹھے رہتے تھے وہ لوگ ہو گئے, کمیونٹی انہوں نے چھوڑ دی. مطلب ایک ٹاؤن بنی ہوئی ہے, ٹاؤن میں آدھے ہندو اور آدھے مسلم رہ رہے ہیں, تو وہ انہوں نے یا تو پورے مسلم ہو گئے وہاں پہ اکٹھے یا پھر وہ وہاں پہ ہندو ہو گئے اور مسلم کو نکال دیا. یہ حساب ہوا ہے وہاں پہ. تو بہت ساری جگہوں پہ بھی چیزیں وہ اکٹھے رہتے تھے, بھائی چارہ تھا, ایک سسٹم اچھا چل رہا تھا ان کا.
لیکن ایٹ دی اینڈ ہوا کیا اس چیز کی وجہ سے. اور یہ ریلیجیس چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بہت سوچ سمجھ کے فیصلے لینے پڑتے ہیں. اور مودی جی جو ابھی بالکل ٹاپ پہ جا رہے ہیں, ہر چیز میں اچھا کر رہے ہیں, لیکن اگر وہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں لیتے تو ان پہ بھی ایک سٹیپ لگ جائے گا, ٹھپا لگ جائے گا. کیونکہ وہ اگر دونوں ریلیجن سے الگ نیوٹرل ہوتے ہیں نا, ہندو مسلم نہ ہوتے اور کسی ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں, تو میرے خیال میں وہ نیوٹرل ہو جانا تھا, وہ ایک اور حساب ہو جانا تھا. ابھی وہ ایسا ہندو اگر فیصلہ کریں گے ہندوؤں کے پکش میں تو وہ بھی کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا. اگر وہ ہندو ہو کے مسلم کے پکش میں فیصلہ لیتے ہیں تو وہ بھی کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا, کیونکہ دونوں طرف سے ان کو وہ سننے کو ملے گی اور کریٹیسائز کیا جائے گا. بڑا مشکل فیصلہ ہوگا. اور میں یہی ایٹ دی اینڈ بولوں گا کہ اس کو بالکل طریقے سے ہینڈل کریں. سمجھ کچھ نہیں آ رہی کیونکہ کمپلیکیٹڈ لگ رہا ہے جس طرح انہوں نے بتایا ہے اور جس قسم کی سچویشن ہے. تو پھر یہ وہی حساب ہو گیا کہ علی بھائی کا مکان ہو گئے, یہاں پہ فلاں چیز تھی, یہاں پہ کھدوا لو, کنواں تھا, یہاں پہ یہ تھا, تو بعد میں وہ میرے مکان بنے ہو تو وہاں پہ کھدوائی کروائی جائے تو واقعی وہاں پہ کنواں نکل آئے. نہیں, مثال کے طور پہ ابھی جہاں پہ ہم رہتے ہیں نا, یقین کریں یہاں سے جو مطلب سکھ گئے تھے نا یہاں پہ چھوڑ کے, تو وہی گھر ہے ان کی, مطلب وہ والی جگہ ہے. کیونکہ ہم ادھر چھوڑ کے آئے تھے تو ادھر ظاہر ہے ادھر ہی رہنا تھا. تو ابھی وہاں سے کوئی سکھ آ جائے آگے کہے کہ یہ جی میری ہے جگہ, تو یہاں سے نکلو, ہم تو نہیں نکلیں گے, کبھی بھی نہیں نکلیں گے. تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے سچویشن کنٹرول کرنا. پھر کس کے حق میں فیصلہ ہوگا اور کیا ہوگا. تو یہ بھی کہیں گے کہ میں کب سے رہ رہا ہوں, میں 10 سال 20 سال سے رہ رہا ہوں, یا علی 10-20 سال سے رہ رہا ہے, میں آگے قبضہ کرنے کی یہ بات کرتا ہوں, وہاں پہ نکل بھی آتے ہیں باہر, تو پھر کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا مسئلہ. پھر آج تو نکل آئے گے نا, ظاہر ہے تو ابھی پھنس جائیں گے. ابھی کس کے حق میں فیصلہ لیں, آپ کے حق میں لیں, گورنمنٹ کو اس کے حق میں لے کہ وہ پرانے ہیں, ان کی جگہ پہلے تھی, آپ نے اوپر مکان بنایا, آپ نے پاکستان بنا تو قانون چینج ہو چکا تھا. ٹھیک ہے, لا کے مطابق وہ چیز ٹھیک ہے. اب انہوں نے حل کرنا, یہ ریلیجس وے ہو جاتا ہے تھوڑا. تو وہ اس طرح نا لا جو بھی بنا ہوا ہے نا 1947 کے بعد سے اسی پہ فالو کرنا چاہیے. بہرحال جی میں چاہتا ہوں, ہماری ٹیم جو ہے یہ چاہتی ہے کیونکہ وہ امن کا جو ہے نا وہ گہوارہ جو ہے وہ بنا رہے, وہ پیس کا سسٹم جو ہے بنا رہے, ماحول ٹھیک رہے گا تو سب کچھ ٹھیک رہے گا. اور میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ دوبارہ وہ دنگے فساد اور اس قسم کی سچویشن جو ہے کریٹ ہو. اور ویڈیو انفارمیشن والی سی اچھی ویڈیو تھی, اور آئی ہوپ جلدی کوئی فیصلہ, اچھا فیصلہ جو ہے وہ سننے کو ملے گا. اور ان کی اوریجنل ویڈیو کی لنک جو ہے ڈسکرپشن میں موجود ہوگی, جائیں وزٹ کریں, چیک کریں, سپورٹ کریں پلیز. ان کے مادھیم سے ہمیں بھی سپورٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.